السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. المال والبنون زينة الحياة الدنيا. تمام تعریفیں اسی اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبا ہیں جو انسان کو خوشی عطا کرنے والا ہے اولاد کے ذریعے، جو انسان کو مسرت دینے والا ہے اولاد کے ذریعے، جو انسان کو بڑھاپے کا سہارا بنانے والا ہے اولاد کے ذریعے، جو انسان کو سکھ دکھ میں کام میں لانے والا ہے اولاد کے ذریعے. لاکھوں درود و سلام ہو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر کہ آپ کو باپ بنا کر بھیجا، آپ کو شوہر بنا کر بھیجا، آپ کو ایک کامیاب پڑوسی بنا کر بھیجا. ناظرین، ہماری بات چل رہی تھی اولاد کی تربیت کے تعلق سے، ہم آج اسی سلسلے کو آگے بڑھانے جا رہے ہیں. ہم سبھی جانتے ہیں کہ اولاد کی تربیت کے سلسلے میں کتنے فکر مند ہونا چاہیے، اسکول میں کیا رول ہونا چاہیے، گھروں میں کیا رول ہونا چاہیے، اسکول میں کیسے تربیت کرنا چاہیے اور گھروں میں کیسے تربیت کرنا چاہیے، یہ آج ہم سنتے ہوئے آ رہے ہیں اور ہم اسی بات کو آگے پڑھانے جا رہے ہیں. ناظرین، ہم تربیت کے سلسلے میں ایک معاملے بڑے کمزور ہیں. وہ معاملہ یہ ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے بچے ہمارے فرما بردار بن جائیں. یہ سب سے بڑی غلطی ہے دوستو. آج ماں باپ چاہتے ہیں کہ ہمارے بچے ہمارے فرما بردار بنیں، ہماری بات سنیں، ہماری بات رکھیں، ہماری عزت کریں، ہمیں سلام کریں، ہمارے سامنے خاموش بیٹھیں، ہمارے سامنے دھیمی آواز سے باتیں کریں. یہ ہم سمجھ رہے ہیں اور اسی کو تربیت سمجھ رہے ہیں. نہیں دوستو، آج ہماری خواہش ہونا چاہیے کہ ہمارا بچہ اللہ کا سب سے پہلے فرما بردار بنے. اگر آپ اپنے بچوں کو اللہ کا فرما بردار بنائیں گے نا، پھر کبھی آپ کا بچہ آپ کی بے عزتی نہیں کرے گا، کبھی آپ کا بچہ آپ کی نافرمانی نہیں کرے گا. آپ کا فرما بردار اس لیے بن رہا ہے کہ آپ اس کو مار دیں گے، آپ اپنی قوت کا مظاہرہ کریں گے، آپ اس کو گھر سے باہر نکال دیں گے، یا آپ اس کو غصہ کریں گے، یا آپ کو پنشمنٹ دیں گے. یہ اس ڈر سے اگر آپ کی وہ عزت کرتا ہے تو آپ ناکام ہیں دوست، آپ اس فیلڈ میں ناکام ہیں. آپ کو چاہیے کہ آپ سب سے پہلے اپنے بچوں کو اللہ کا فرما بردار بنائیں. جو بچہ اللہ کا فرما بردار بنے گا نا، وہ آپ کا یقیناً فرما بردار بنے گا. آپ بھلے نافرمان بھی کیوں نہ ہوں، وہ آپ کی عزت کرے گا، وہ آپ کے حق میں دعا کرے گا، وہ آپ کو راہ راست پر لانے کی کوشش کرے گا. جب بیمار ہو جائیں تو آپ کے ساتھ بیٹھے گا، جب بیمار ہو جائیں تو آپ کو دوا خانے لے کر جائے گا، جب بیمار ہو جائیں گے تو آپ کے کھانے کی فکر کرے گا، آپ کی دوائی کی فکر کرے گا، آپ کے ٹائم کی فکر کرے گا، آپ کے دکھ کی فکر کرے گا، آپ کے درد کی فکر کرے گا. کیوں؟ وہ اللہ سے ڈرنے والا ہے. جو بچہ اللہ سے ڈرتا ہے نا، وہ ہمیشہ اپنے ماں باپ کی قدر کرتا رہتا ہے. اور اگر اللہ کا ڈر جس میں نہیں ہے، پھر وہ آپ کی قدر نہیں کر پائے گا، یا لمبی مدت تک نہیں کر پائے گا، یا لمبا ٹائم نہیں کر پائے گا، یا وقت ملے گا تو کرے گا نہیں تو نہیں کرے گا، ٹائم ملے گا تو بیٹھے گا نہیں تو نہیں بیٹھے گا. جو بندہ، جو بچہ حقیقی معنی میں اللہ سے ڈرنے والا ہے، تقوی والا ہے، ٹائم نہ بھی ملے تو ٹائم نکال کر آپ کے پاس بیٹھے گا. وہ کسی میٹنگ کا بہانہ نہیں بنائے گا، وہ کسی جاب کا بہانہ نہیں بنائے گا، وہ کسی کام کا بہانہ نہیں بنائے گا، وہ کبھی تجارت کا بہانہ نہیں بنائے گا. ٹائم نکالے گا، ٹائم نکال کر آپ کے پاس بیٹھے گا، آپ کے سکھ کو دیکھے گا، درد کو دیکھے گا، کیا مسئلے ہیں وہ غور فکر کرے گا. لیکن اگر آپ نے اس کو نیک، اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرنے والا نہیں بنایا، تو ممکن ہے وہ خدمت کرے گا یا کسی نوکر کو رکھے گا، ممکن ہے خدمت کرے گا یا پھر آپ کو اولڈ ایج ہاؤس میں ڈال دے گا، جہاں پر زندگی کے آخری لمحات کسی بیڈ پر لوٹتے لوٹتے ختم ہو جائیں گے، کسی دوا خانے کے بیڈ پر جان دے دیں گے. لیکن آپ کے بچوں کو فکر نہیں ہوگی، آپ کے بچوں کے پاس ٹائم نہیں ہوگا. اس کے بارے میں سوچنا ہے دوستو. آج ہم اپنی اولاد کے سلسلے میں یہ فکر مند ہیں کہ بیٹا ہمارا بڑا ہو چکا ہے ماشاءاللہ، بیٹا ہمارا شادی کے لائق بن چکا ہے ماشاءاللہ، تو
ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہمارا بیٹا شادی کے لائق بنا، ہم اس کا نکاح کرنا چاہتے ہیں، لیکن بڑی غلطی یہ کرتے ہیں کہ آنے والی بہو 100 مسئلات کی پابند ہو، ماشاءاللہ اچھی بات ہے، آنے والی بہو اسلام کو جاننے والی ہو، نماز پڑھنے والی ہو، قرآن پڑھنے والی ہو، حافظہ ہو یا عالمہ ہو یا وہ قدر کرنے والی ہو، یعنی بہت ساری خوبیاں آنے والی لڑکی میں ڈھونڈتے رہتے ہیں، لیکن کبھی ہم اپنے بیٹوں میں وہ خوبیاں پیدا نہیں کرنا چاہتے جو لڑکی میں پیدا کرنا چاہتے ہیں۔ لڑکی محنتی ہو، لیکن کیا ہمارا لڑکا بھی محنتی ہے؟ لڑکی نماز کی پابند ہے یا نہیں ہم دیکھتے ہیں، لیکن یہ نہیں دیکھتے کہ ہمارا لڑکا پابند ہے یا نہیں۔ لڑکی با پردہ ہو، لیکن کیا ہمارا لڑکا پردے کا اہتمام کرتا ہے نہیں کرتا ہے؟ لڑکی بہت ہی اچھے بیک گراؤنڈ کی ہو، لیکن ہمارا لڑکے کا بیک گراؤنڈ کیا ہے؟ اس پر غور نہیں کرتے ہیں دوستو۔ اصلاح دوسروں کی ہم کرنا چاہتے ہیں، اپنوں کی اصلاح نہیں کرنا چاہتے۔ اچھے ہم بس آنے والی لڑکی کو اچھا دیکھنا چاہتے ہیں، لیکن اپنے بچے کو اچھا بنانا نہیں چاہتے ہیں۔ یہ ذرا عمر بڑھنے کے بعد کی پرابلمس ہیں، عمر بڑھنے کے بعد کے مسائل ہیں، اور جہاں پر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ صرف لڑکی میں خوبیاں ہو، ہمارے بچوں میں خوبیاں پیدا نہیں کرنا چاہتے ہیں، تو ہم فیل ہیں، ہم ناکام ہیں۔ اس میدان میں کرنا ہوگا، اپنے بیٹے کو سکھانا ہے کہ شوہر کیسے بننا ہے، اپنے بیٹے کو سکھانا ہے کہ بیوی کے ساتھ کیسا سلوک کرنا ہے، اپنے بیٹے کو سکھانا ہے کہ کیسے اس کی عزت کرنا ہے، کیسے احترام کرنا ہے، کیسے اس نے سلوک کرنا ہے، کیسے جذبات کو سمجھنا ہے، یہ سب سکھانے کی ضرورت ہے۔ لیکن ماں باپ حجاب محسوس کرتے ہیں، ایک پردہ محسوس کرتے ہیں، ایک عجیب سی فیلنگ ان کے پاس آتی ہے کہ ہمارے بیٹے کو ہم کیا سکھائیں۔ سکھانے کی ضرورت ہے دوستو۔ آپ یہ سمجھیں گے کہ زمانہ سکھا دے گا، آپ یہ سمجھیں کہ زمانہ جو ہے حالات سکھا دیں گے، وہ نکاح ہونے کے بعد سمجھ جائے گا، سمجھ جائے گا؟ نہیں، بہت بڑی غلطی کر رہے ہیں آپ۔ سکھانے کی ضرورت ہے، تربیت دینے کی ضرورت ہے، کیسا شوہر بننا ہے سکھانا ہے، کون سکھا رہا ہے؟ کیسے ہسبینڈ بننا ہے کون سکھا رہا ہے؟ کیسے عزت کرنا ہے کون سکھا رہا ہے؟ کیسے سلوک کرنا ہے کون سکھا رہا ہے؟ کوئی نہیں سکھا رہا ہمارے بچوں کو۔ پھر جب ہم نکاح کرتے ہیں نا، تو ہمارے بچے بس 2-4 مہینے مسکراتے ہوئے نظر آتے ہیں، 2-4 مہینے بڑی خوشی خوشی نظر آتے ہیں، لیکن 2-4 مہینوں کے بعد ہمارے بچوں، ہمارے نوجوانوں کے چہروں پر کی مسکراہٹ غائب ہو جاتی ہے، چہروں پر کی مسکراہٹ غائب ہو جاتی ہے۔ کیوں؟ ہم نے تربیت نہیں دی کہ کیسے شوہر بننا ہے، ہم نے تربیت نہیں دی کہ بچی کیسے بیوی بننا ہے۔ جہاں ہم اپنے بیٹوں کو سکھاتے ہیں، وہیں ہمیں بیٹیوں کو بھی سکھانے کی ضرورت ہے دوستو۔ شادی ہونے کے بعد سمجھ جائے گی؟ نہیں، آپ کو سکھانے کی ضرورت ہے۔ جہاں آپ اپنی بیٹی کو کسی کے حوالے کر رہے ہیں، سکھانے کی ضرورت ہے۔ بیٹی دیکھو، تم جا رہی ہو، تم جب تک ہمارے پاس تھی نا، وہ تم کو محبت مل جاتی تھی، تم صبح میں جلدی اٹھے تو بھی محبت مل جاتی تھی، دیر سے اٹھے تو بھی محبت مل جاتی تھی، یہ محبت تم کو وراثت میں مل رہی تھی، لیکن جہاں تم جا رہی ہو، یہ محبت وراثت میں ملنے والی نہیں ہے۔ وہاں اپنے اخلاق سے محبت کو پیدا کرنا پڑے گا، وہاں اپنے حسن اخلاق سے محبت پیدا کرنا پڑے گا، وہاں خدمت سے محبت پیدا کرنا پڑے گا، وہاں اپنے کردار سے محبت پیدا کرنا پڑے گا، وہاں اپنے کاموں سے محبت کو کریٹ کرنا پڑے گا۔ آج برا نہ مانے میرے دوستو، اپنے بچیوں کو ہم نہیں سکھا رہے ہیں، سکھانے کی ضرورت ہے۔ بیٹی تم جہاں بہو بن کر جا رہی ہو، وہاں خدمت کر کے محبت کو پیدا کرنا پڑے گا۔ یہاں جیسے محبت کی جاتی تھی تم سے، وہاں ویسی محبت ملنے والی نہیں۔ وہاں جانے کے بعد اپنے حسن سلوک سے محبت کو پیدا کرنا پڑے گا، وہاں محبت فری میں ملنے والی نہیں۔ یہ سکھانے کی ضرورت ہے، اپنے بچوں کو سکھانے کی ضرورت ہے۔ اپنے بچیوں کو ہم تعلیم دلاتے ہیں، لیکن کبھی پکانے کا طریقہ نہیں سکھاتے ہیں۔ اپنے بچوں کو ایم بی اے کی ڈگری دلا دی، ایم اے کی ڈگری دلا دی، اور ایم ایڈ کی ڈگری دلا دی، اور حوالے کر دیا اس کے شوہر کے۔ نہ اس کو پکانا آتا ہے، نہ اس کو بات کرنے کا سلیقہ ہے، نہ اس کو ڈھنگ کا جو ہے گھر کا کام کرنے آتا ہے، یعنی کچھ نہیں سکھاتے ہم لوگ۔ ڈگری کامیابی کی علامت نہیں، ڈگری ان کے کامیاب بیوی بننے کی گارنٹی نہیں ہو سکتی ہے، یہ ڈگری محبت نہیں دلا سکتی ہے۔ آپ کا کام،
آپ کی محنت، آپ کا حسن سلوک، آپ کا کردار، آپ کے اخلاق ہی اپنے سسرال میں محبت پیدا کر سکتے ہیں۔ ایک ڈگری کا پیپر لے کر جاؤ گے نا تو اسے محبت نہیں مل سکتی، محبت آپ کے اخلاق سے آپ کو مل سکتی ہے۔ اپنے بچیوں کو سکھانے کی ضرورت ہے دوستو، آج ہمارے بچوں کو سکھانے کی ضرورت ہے کہ کیوں آج ہمارے معاشرے میں بگاڑ پیدا ہو رہا ہے، آج ہم خود اپنے بچوں کے ساتھ غلط سلوک کر رہے ہیں، بیٹے کے ساتھ کچھ اور سلوک کرتے ہیں، بیٹی کے ساتھ کچھ اور سلوک کرتے ہیں، بیٹوں کو ہم بڑا سمجھتے ہیں، بیٹیوں کو کم تر سمجھتے ہیں، بیٹوں کو زیادہ چاہتے ہیں، بیٹیوں کو کم چاہتے ہیں، یہ سارے مسائل آج ہمارے معاشرے میں بگاڑ پیدا کر رہے ہیں۔ ہم سمجھتے ہیں نا بیٹی کو سکھا کر کیا کریں گے، بیٹی تو گھر چھوڑ کر جانے والی ہے، یہ پرایا دھن ہے، کسی اور کے گھر کی زینت ہے، ہم کیا سکھائیں گے؟ نہیں، وہ آپ ہی کی عزت ہے، وہ آپ ہی کی ناک ہے، وہ آپ ہی کے احترام ہے، وہ جہاں جائے گی نا آپ کے نام کو روشن کرتے رہے گی۔ اگر آپ اس کو یہ سمجھیں گے کہ بیٹے کے لیے ہم سائیکل دلائیں گے، بیٹی کے لیے کچھ نہیں، بیٹے کے لیے جو ہے وہ جو مانگتا ہے وہ اس کو پرووائڈ کر دیتے ہیں اور بیٹی کچھ نہیں پرووائڈ کرتے ہیں، یہ مسائل بہت ہی گمبھیر ہیں دوستو، یہ مسائل بہت دکھ دینے والے ہیں جو آج ہمارے معاشرے میں پھیلتے ہوئے جا رہے ہیں۔ ان کو نکاح سے پہلے تعلیم دینے کی ضرورت ہے، نکاح سے پہلے تربیت دینے کی ضرورت ہے، ان کو سمجھائیں۔ اس تربیت کے سلسلے میں ہماری ماؤں کا بہت بڑا کردار ہونا چاہیے۔ جیسے بچے بڑے ہو جاتے ہیں نا، یہ بچی بڑی ہوتی ہے نا، یہ باپ سے دور ہو جاتی ہے، باپ سے حجاب ہو جاتا ہے، باپ سے ہر بات شیئر نہیں کر سکتی ہے، ماں سے شیئر کرتے رہتی ہے۔ آج ہماری ماؤں کو بھی تربیت حاصل کرنے کی ضرورت ہے تاکہ وہ تربیت دینے والے بنے۔ آج ہم صرف اولاد کی تربیت، اولاد کی تربیت کی بات کرتے ہیں نا، آج چاہیے کہ ہم کو پہلے ماں باپ کی تربیت بھی کریں تاکہ وہ صحیح طور پر تربیت کر سکیں۔ ماؤں کی تربیت ہونا چاہیے۔ آج ہماری مائیں مسجدوں سے دور ہیں، آج ہماری مائیں جلسوں سے دور ہیں، آج ہماری مائیں دین سے دور ہیں، آج ہماری مائیں قرآن سے دور ہیں، آج ہماری مائیں نبی کی سنت سے دور ہیں، کیا سکھائیں گی ہماری مائیں، کیا سکھائیں گی؟ ان کو خود سیکھنے کی ضرورت ہے، ان کو خود تعلیم حاصل کرنے کی ضرورت ہے، اور جب یہ تعلیم حاصل کریں گی تو پھر اپنے بچوں کو سکھائیں گی، اپنے بچوں کو تعلیم دیں گی۔ اور یاد رکھو دوستو، بچے بچے ہوا کرتے ہیں، کتنے بھی بڑے بن جائیں، کتنے بھی بڑے بن جائیں، بچے بچے ہوا کرتے ہیں۔ آپ کو سکھانا ہوگا، ہر بات شیئر کرنا ہوگا، اپنے بچوں کے ساتھ فرینڈلی رہنا ہوگا، دوستان انداز میں آپ کو رہنا ہوگا، ان کے دکھ کو سنیں، ان کے درد کو سنیں، ان کی باتوں کو سنیں، ان کے احساسات کو سنیں، ان کے جذبات کو سنیں، ان کے جذبات کی قدر کریں۔ اگر آپ قدر نہیں کریں گے تو پھر اپنے جذبات کو کسی اور کے سامنے سنانا شروع کر دیں گے۔ اپنے فیلنگز ہمارے بچے ہم سے شیئر نہیں کرتے، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرتے ہیں، اپنا درد ہمارے ساتھ شیئر نہیں کرتے ہیں، کسی اور کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں۔ کیوں؟ کیا ہم دوست نہیں بن سکتے ہیں؟ کیا ہم اپنے بچوں کے دوست نہیں بن سکتے ہیں؟ بن سکتے ہیں دوست، بننے کی ضرورت ہے۔ دوست بنو اپنے بچوں کے، فرینڈ بنو اپنے بچوں کے، سنو اپنے بچوں کی باتوں کو، غور سے سنو، دھیان سے سنو، حل کرنے کی نیت سے سنو تو بات بنے گی انشاءاللہ۔ حل کرنے کی نیت نہیں ہے تو پھر کچھ بن نہیں پائے گا۔ آج ہمارے بچوں کو سکھانے کی ضرورت ہے کیسے معاملہ کریں، پڑوسی کے ساتھ کیسے رہیں، دوستوں کے ساتھ کیسے رہیں، باہر والوں کے ساتھ کیسے رہیں، ٹیچر کے ساتھ کیسے رہیں، بس میں کیسے رہیں، مارکیٹ میں کیسے رہیں، کاروبار میں کیسے رہیں، تجارت میں کیسے رہیں، علماء کے ساتھ کیسے رہیں، سب سکھانے کی ضرورت ہے دوستو، یہ سکھانے کی ضرورت ہے، کیوں نہیں سکھاتے ہم لوگ؟ اور اگر یاد رکھو، جس بچے کو ماں باپ نہیں سکھاتے ہیں نا، پھر زمانہ سکھا دیتا ہے، زمانہ سکھاتا ہے ان کو، زمانہ سکھاتا ہے تو ایسے نہیں سکھاتا ہے، وہ ٹھوکر کھلا کر زمانہ سکھاتا ہے۔ باپ محبت سے سکھاتا ہے، ماں محبت سے سکھاتی ہے، زمانہ محبت سے نہیں، ٹھوکر کھلا کر سکھائے گا، ایک لات مار کر سکھائے گا، ایک زخم دے کر سکھائے گا، دل دکھا کر سکھائے گا، تب سیکھتا ہے، تو کوئی کمال کی بات نہیں ہے۔ کیوں؟ ٹھوکر کھانے کے بعد گدا بھی سمجھ جاتا ہے، ٹھوکر کھانے کے بعد گدا بھی سمجھ جاتا ہے۔ زمانہ سکھانے سے پہلے ہمیں سکھانے کی ضرورت ہے، زمانہ تعلیم دینے کے بجائے ہمیں تعلیم دینے کی ضرورت ہے دوستو۔ آج ایسا کیوں نہیں ہو سکتا ہے؟
کہ ہم اپنے بچوں کے ساتھ دوستانہ ماحول میں رہیں، اپنے بچوں کے ساتھ دوستی کے ٹائپ میں بات کریں، ان کے درد کو سنیں، ان کے احساسات کو سنیں، جذبات کو سنیں، سن کر حل کرنے کی کوشش کریں۔ آج ہم یہ نہیں کرتے ہیں۔ دوستو، یہ بچوں کی تربیت ہے نا، یہ صرف ماں باپ ہی سب کچھ کریں ایسا بھی نہیں ہو سکتا ہے۔ کچھ باتیں ایسی ہوتی ہیں جو صرف ساری کی ساری باتیں بچے ماں باپ شیئر نہیں کرتے ہیں، تو ایسے موقع پر ہمیں ضرورت اس بات کی ہے کہ ہمارے بچوں کو علماء کرام سے بھی جوڑے رکھنا ہوگا۔ کچھ باتیں ایسی ہوتی ہیں جو باپ نہیں بتا سکتا، کچھ باتیں ایسی ہوتی ہیں جو ماں بتا نہیں سکتی ہے، علماء کرام ان کی تربیت کریں گے۔ علماء کرام ہمارے معاشرے کی ریڑھ کی ہڈی ہیں دوستو، ہمارے بچوں کو علماء سے جوڑنا ہوگا، ان کے ساتھ بٹھانا ہوگا، ان کے ساتھ بیٹھنا ہوگا، ان کے ساتھ دوستی کروانا ہوگا، ان کے ساتھ جو ہے اپنے احساسات کو شیئر کرنے کی بات کرنا ہوگا۔ اور میں عرض کروں گا کہ علماء کرام کو بھی چاہیے کہ وہ نوجوانوں سے قریب ہوتے جائیں، نوجوانوں سے ملتے رہیں۔ ٹائم نہیں، ٹائم نہیں، نو ٹائم، نو ٹائم کا بہانہ چھوڑ دیں۔ بھلے آپ کی مصروفیت ہوگی ضرور، لیکن پھر بھی بچوں سے مل جل کر رہیں علماء کرام۔ ماں باپ کے ساتھ ساتھ آج علماء کرام کو بھی نوجوانوں کی تربیت کرنے کی ضرورت ہے۔ نوجوانوں کو چاہیے کہ علماء سے جڑیں، اور علماء کرام کو بھی چاہیے کہ نوجوانوں سے جڑیں، ان کو ٹائم دیں۔ اگر وہ ملاقات کرنا چاہیں تو ملاقات کرنے کے لیے ٹائم دیں۔ آج ہم دیکھتے ہیں اپنے سوسائٹی کے اندر کہ کوئی بڑا عالم آ جاتا ہے، جلسہ ہے، اس میں ان کا بیان رکھا جاتا ہے، تو جب یہ انٹری ہوتی ہے تو ہاتھوں کی چین بنا کر نوجوانوں کو اس بڑے عالم سے ملاقات کرنے سے روکا جا رہا ہے۔ ارے یہ تو بےہودہ پن ہے دوست، نہیں روکنا چاہیے، چھوڑ دو۔ علماء کرام سے ملاقات کرنے کی خواہش ہے نا، یہ بہت اچھی بات ہے، ان سے ملاقات کرنے دو، بھلے آدھا گھنٹہ لگے گا اور کیا ہوگا۔ ایک بچہ، ایک نوجوان اگر کسی عالم سے مصافحہ کر لیتا ہے، مصافحہ کرنے کی خواہش ہے، اس خواہش پوری ہو جاتی ہے نا، عجیب سی خوشی محسوس ہوتی ہے۔ جب نوجوان علماء کرام سے خوش ہو رہے ہیں، ان سے ملنا چاہتے ہیں، ان سے مصافحہ کرنا چاہتے ہیں، ان سے معانق کرنا چاہتے ہیں، تو کیوں ہم روکتے ہیں؟ نہیں روکنا ہے، چھوڑ دینا ان کو، ملاقات کرو، ان سے سوالات کرو، ان سے بیٹھو، ان سے باتیں کرو۔ یہی اصل تربیت ہے دوست۔ کسی بڑے جلسے میں علماء کرام کو بلا لیا، آدھا گھنٹہ گھنٹہ وہ تقریر کر لیا، پھر چلے گئے، نوجوان کیا چاہتے ہیں کیا پتا ہے؟ نوجوان کیا سننا چاہتے ہیں کیا پتا ہے؟ نوجوانوں کے سوالات کیا ہیں کیا پتا ہے؟ یہ تقریر ایک گھنٹہ کریں گے نا، اور ایک گھنٹہ اگر بیٹھ کر نوجوانوں سے باتیں کریں گے، ان کے سوالات سنیں گے، ان کے سوالات کا جوابات دیں گے، تو یہ آپ کے جلسے میں جو گھنٹہ تقریر ہوئی اس سے بڑھ کر کئی گنا یہ علماء کرام کا، یہ عالم صاحب کا، ان کے بیچ بیٹھنا، ان سے باتیں کرنا، ان کے سوالات سننا، ان کے جوابات دینا، یہ زیادہ فائدہ مند ہے دوستو۔ سوچنے کی بات ہے، اس پر غور کرنے کی ضرورت ہے۔ جو بھی جلسہ کرنے والے ہیں میں ان سے گزارش کروں گا کہ علماء کرام آتے ہیں، نوجوان ملنا چاہتے ہیں تو ضرور ملاقات کرائیں دوست، چھوڑ دو ان کو، آدھا گھنٹہ لگا دو بچوں کو، ٹھیک ہے بچوں ملاقات کر لو، ٹھیک ہے نوجوان ملاقات کر لو، پوچھ لو کیا سوالات کرنا ہے، بیٹھ جاؤ آپ ان کے درمیان، پھر دیکھو رزلٹ کتنا اچھا آئے گا، پھر دیکھو نتیجہ کتنا اچھا آئے گا۔ آج ضرورت ہے اس بات کی۔ علماء کرام کو نوجوانوں سے گھلنے ملنے کی ضرورت ہے، علماء کرام کو نوجوانوں کے درمیان میں رہنے کی ضرورت ہے، ان کے جذبات کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ نوجوان کیا چاہتا ہے سنو آپ، کیا کہنا چاہتا ہے سنو آپ، کیا سننا چاہتا ہے وہ سناؤ آپ، یہ سب کرنے کی ضرورت ہے، لیکن اس طرف کوئی دھیان ہی نہیں دے رہا ہے۔ صرف دور دور رہنا، کانچ کے کار میں آنا، کانچ کے کار میں چلے جانا، کانچ اس کا بند، باتیں بند، فون نمبر بند، سب بند، نوجوان کہاں جائے گا دوست؟ نوجوان مایوس ہے آج کا۔ جب مسجد میں جاتا ہے نوجوان، وہاں کا امام بات کرنے ریڈی نہیں ہے۔ جب نوجوان کسی عالم کو فون کرتا ہے، وہ عالم ریسیو نہیں کرتا ہے، تو نوجوان مایوس ہو جاتا ہے، کہاں جائے گا، کس سے رہنمائی حاصل کرے گا؟ ماں باپ تو ہر معاملے میں رہنمائی نہیں کر سکتے ہیں، ماں باپ ان کے ہر مسئلے کا جواب نہیں دے سکتے ہیں، رہے سے علماء کرام ہیں، اگر یہ بھی ٹائم نہیں دیں گے، یہ اپنے فون نمبر کو ہائیڈ کر کے رکھیں گے، یہ اپنے فون نمبر کو بند کر کے رکھیں گے، کسی سے ملاقات نہیں کریں گے، کسی کو ٹائم نہیں دیں گے، کسی کے درمیان نہیں بیٹھیں گے، تو کیا ہوگا نوجوانوں کا؟ نہیں دوست، چھوڑ دو ان کو۔ علماء کرام سے میری گزارش ہے کہ مل جاؤ ان لوگوں سے، درمیان میں رہو ان سے،
اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارا ٹائم ویسٹ، نہیں، جس تقریر کے لیے آپ کئی کئی دن محنت کرتے ہو نا، وہ تقریر سے امت کا کوئی فائدہ ہونے والا نہیں ہے. آپ ان کے بیچ میں بیٹھ کر مسئلہ حل کرو، ان کے سارے مسئلے حل ہو جائیں گے. ان کی بہتری آپ چاہتے ہیں نا، ان کی بہتری ان کے ملنے میں ہے، ان کی بہتری ان کے درمیان میں بیٹھنے میں ہے، ان کی بہتری ان کی اصلاح ان کے درمیان میں بیٹھنے میں ہے. اس کو سمجھیں آپ، علماء کرام کو سمجھیں اور جو ہے آزادی دیں. اور مسجد کے ائمہ کرام کو چاہیے کہ وہ تعلیم پر خطبات دیتے رہیں، تربیت پر خطبات دیتے رہیں، اور اس کے بجائے آج ہمارے مسجد کے ائمہ کرام، آج ہمارے مسجد کے علماء کرام اختلافی مسائل پر تقریر کرتے ہیں. یہ ان کو برا کہتا ہے، یہ ان کو برا کہتا ہے، یہ ان کے خلاف بولتا ہے، وہ ان کے خلاف بولتا ہے. نوجوان پریشان ہے، وہ نہیں سننا چاہتا ہے، اختلافی باتوں کو چھوڑ دینا چاہتا ہے. عمل کیا کرنا ہے وہ بتاؤ، یہ کہنا چاہتا ہے. ہمیں کیا کرنا چاہیے وہ بتاؤ، یہ سننا چاہتا ہے. ایکشن پلان کیا ہے وہ بتاؤ، یہ سننا چاہتا ہے. نوجوان سنانے والے نہیں، یا تو قصے کہانیاں سنائیں گے، یا پھر جو ہے ادھر ادھر کی من گھڑت باتیں سنائیں گے، یا کچھ ہنسی خوشی کی باتیں سنائیں گے، چلے جائیں گے. تو نہیں ہوگا دوست. ان بچوں کی تربیت، نوجوانوں کی تربیت میں علماء کرام کا بہت بڑا حصہ ہے دوستو، مساجد کے ائمہ کرام کا بہت بڑا حصہ ہے، بہت بڑا رول ہے. ان کو سمجھنا ہوگا. اور اسی طرح ان نوجوانوں کی اصلاح کے لیے آج ہماری میڈیا کا بہت بڑا رول ہے. میڈیا کو سنتا ہے نوجوان، علماء کرام کو میڈیا سے سنتا ہے نوجوان، تو میڈیا کے تھرو بھی کام کرنے کی ضرورت ہے، ان کی اصلاح کرنے کی ضرورت ہے، ان کو سیدھے راستے پر لانے کی ضرورت ہے، ان کو صحیح بات بتانے کی ضرورت ہے. کس کس طریقے سے نوجوان سن سکتا ہے، کون سے طریقے ہیں جن سے نوجوان سن سکتا ہے، علماء کرام کو فائنڈ آؤٹ کرنے کی ضرورت ہے. کون سا طریقہ ہے جس سے یہ سنتے ہیں، علماء کرام کو سمجھنے کی ضرورت ہے. کون سے مسائل ہیں جہاں پر یہ پریشان ہیں، ان مسائل میں سمجھنے کی ضرورت ہے. دوستو نوجوان نئے نئے مسائل پر گفتگو سننا چاہتے ہیں، علماء کرام نئے نئے مسائل پر ڈسکس کریں، تعلیمی رہنمائی کریں، ان کی تہذیبی رہنمائی کریں، انہیں کون سا پروفیشن اختیار کرنا ہے علماء کی رہنمائی کریں. جدید مسائل ہیں، علماء کرام مطالعہ کریں، آگے بڑھیں، ان کو سمجھائیں، ان کو سنیں، ان کو سنائیں. تو یہ سب تربیت میں داخل ہے دوستو، لیکن ہم اس کو نہیں سمجھ رہے ہیں. تربیت صرف ماں باپ ہی کریں نہیں، علماء کرام بھی کرنا ہوگا، مسجد کے ائمہ کرام بھی کرنا ہوگا، مشہور علماء کرام کو بھی درمیان میں آنا چاہیے، بیٹھنا چاہیے، ٹائم دینا چاہیے. اگر آپ مشہور اپنی جگہ پر ہوں گے، اگر نوجوانوں کو ایک گھنٹہ ٹائم نہیں دے سکتے تو آپ کی شہرت کا کس کو فائدہ ہونے والا ہے، آپ کے نام کا کس کو فائدہ ہونے والا ہے؟ نہیں دوست، آپ گھنٹہ اگر ملاقات نہیں کریں گے نوجوانوں سے، کوئی بڑا پہاڑ نہیں کھود رہے ہیں آپ لوگ، کوئی بڑا کام انجام نہیں دے رہے ہیں آپ لوگ. ٹائم دو ان کو، وہ آپ کے ساتھ بیٹھنا چاہتے ہیں، وہ آپ کو سننا چاہتے ہیں، آپ سے ملنا چاہتے ہیں، آپ کے ہاتھ کو ہاتھ لگانا چاہتے ہیں. ٹائم دو، یہ تربیت کا بہت بڑا پازیٹو پوائنٹ ہوگا. اس کے بارے میں سوچنا ہے، اس کے بارے میں غور کرنا ہے، اس کے بارے میں خیال کو عام کرنا ہے، ڈسٹینس ختم کرنا ہے، دوریاں ختم کرنا ہے. اور یہ آپس کی جو دوریاں ہیں نا، اس کو مٹانے کی ضرورت ہے. علماء کرام کو قریب آنے کی ضرورت ہے، عوام سے قریب ہوتے جائیں، نوجوانوں سے قریب ہوتے جائیں، جنتا سے قریب ہوتے جائیں، ان کے مسائل کو جھانک کر دیکھیں، ان کے مسائل کیا ہیں جھانک کر دیکھیں، تبھی چل کر آپ حل کر سکتے ہیں. ورنہ یہ کتابیں، یہ ہمارے بیانات، یہ ہمارے ماں باپ، یہ خطبے، یہ جمعہ، یہ جلوس کوئی زیادہ فرق پیدا کرنے والی چیزیں نہیں ہیں. فیس ٹو فیس آپ کو اصلاح کرنا ہوگا، ان کے درمیان میں بیٹھنا ہوگا، ان کے ساتھ بیٹھنا ہوگا، ان کے ساتھ چائے پینی ہوگی، ان کے ساتھ کبھی کھیلنے بھی جائیں. کیا علماء کرام نہیں کھیل سکتے ہیں؟ کیا علماء کرام یہ نوجوانوں کے ساتھ کھیلنے کے لیے میدان نہیں جا سکتے ہیں؟ جانا ہوگا دوست، جانا ہوگا. تب دیکھو آپ، عجیب انقلاب پیدا ہوتا ہے. ایک عالم نوجوانوں کے ساتھ کھیلنے جا رہا ہے، بہت اچھی بات ہے، تربیت ہوگی اس سے اور آپ کی بات مانیں گے وہ لوگ. اس کو کرنے کے بجائے ڈسٹینس مینٹین کریں گے، روم میں رہیں گے آپ، بند کمرے میں رہیں گے آپ، بند مسجد میں رہیں گے آپ. تربیت کا یہ ادھورا انداز ہے، تربیت کا ناقص انداز ہے. اگرچہ کہ میرے خیالات سے آپ لوگ متفق ہوں یا نہ ہوں، یہ میرے جذبات ہیں، یہ میرے احساسات ہیں. آج علماء کرام کو نوجوانوں سے ملنے کی شدید ضرورت ہے، ان میں گھلنے ملنے کی ضرورت ہے، ہر معاملے میں رہنمائی کریں. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ باری تعالیٰ
تو ہم تمام کو صحیح معنوں میں اپنے بچوں کی تربیت کرنے کی توفیق عطا فرما. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.